नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिही करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम सामीन कराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुहतरम सामीन कराम, आज का हमारा मौजू है ख्वाब में कुत्ता देखना। ख्वाब में कुत्ता देखना कैसा है, आज उसकी ताबीर के बारे में हम बात करेंगे। अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चलें हम आज अपने मौजू की तरफ चलते हैं। नाजरीन, अगर आपने हाल ही में ख्वाब में कुत्ता देखा जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ख्वाब में सिर्फ कुत्ता नज़र आना, कुत्ते का भौंकना, पीछा करना, हमला करना या काट लेना, इन सब की ताबीर एक जैसी नहीं होती। इससे पहले भी हम बात कर चुके हैं कि इस्लाम में ख्वाब की ताबीर नहीं। बाज़ ख्वाब अल्लाह ताला की तरफ से खुशखबरी होते हैं और बाज़ इंसान के लिए ख्यालात और दिन भर की मसरूफियात का नतीजा होते हैं, जबकि बाज़ ख्वाब शैतान की तरफ से परेशान करने के लिए भी हो सकते हैं। इसलिए एक ख्वाब की बुनियाद पर अपनी ज़िंदगी का कोई बड़ा फ़ैसला नहीं करना चाहिए। आम तौर पर ख्वाब की ताबीर बाज़ कमज़ोर दुश्मन, बदज़ुबान शख्स या किसी ऐसे फ़र्द की अलामत को ज़ाहिर कर सकते हैं जो आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे। लेकिन हर ख्वाब की ताबीर देखने वाले के हालात के मुताबिक मुख्तलिफ हो सकती है। अगर आपने ख्वाब में एक कुत्ता देखा और वो आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहा, तो इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि कोई आप पर मुसीबत आने वाली है। बाज़ औक़ात ये ख्वाब रोज़मर्रा के ख़यालात किसी ऐसे शख्स की तरफ इशारा होता है जिससे आपको मुहतात रहने की ज़रूरत होती है। अगर ख्वाब में कुत्ता ज़ोर ज़ोर से भौंक रहा है तो ये ऐसे शख्स की तरफ इशारा हो सकता है जो आपके ख़िलाफ़ बातें करता हो, बदज़ुबानी करता हो या आपकी बदनामी की कोशिश करता हो। ऐसी सूरत में घबराने के बजाय अल्लाह ताला से दुआ करें और अपने मामलात अल्लाह ताला पर छोड़ दें। अगर ख्वाब में कुत्ता आपका पीछा कर रहा हो तो उसकी एक ताबीर ये भी बयान की जाती है कि ज़िंदगी में कोई मसला, परेशानी या कोई शख्स आपकी मुखालफत करेगा या कोई आप पर दबाव डालेगा। अगर आप ख्वाब में उससे बच निकलते हैं तो इस बात की उम्मीद दिलाता है कि अल्लाह ताला की मदद आपको मुश्किलात से निकाल सकती है। मोहतरम सामीन, यहाँ पर एक बात दोबारा ज़रूर याद रखें कि ख्वाबों की ताबीर कतई नहीं होती। ये एक ख्वाब की ताबीर मुख्तलिफ़ लोगों के हालात के मुताबिक मुख्तलिफ हो सकती है, इसलिए ताबीर को 100% यकीनी ना समझा जाए। अब हम बात करेंगे कि अगर ख्वाब में कुत्ता काटे, हमला करे, काला हो या सफ़ेद हो या पालतू कुत्ता दिखाई दे तो उसकी ताबीर क्या हो सकती है। इसके साथ हम ये भी जानेंगे कि बुरे ख्वाब इस्लाम में हमें क्या तालीम देते हैं। अब हम बात करेंगे ख्वाब में कुत्ते की मुख्तलिफ़ हालतों की, क्योंकि हर हालत की ताबीर एक जैसी नहीं होती। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि कुत्ता उस पर हमला कर रहा है तो ये इस बात की अलामत हो सकती है कि ज़िंदगी में कोई ऐसे शख्स नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है या वो किसी आजमाइश का सामना कर सकता है। ताहम ये ज़रूरी नहीं कि या लाजमन ऐसा लाजमन नहीं, क्योंकि ख्वाबों की ताबीर इंसान के हालात के मुताबिक बदल सकती है। अगर ख्वाब में कुत्ता काट ले तो इसकी ताबीर बाज़ औक़ात धोखे, तकलीफ़ या किसी परेशानी की तरफ इशारा समझी जाती है। ऐसी सूरत में घबराने की बजाय अल्लाह ताला से दुआ करें, सदका करें और अपने मामलात में एहतियात इख्तियार करें। अगर ख्वाब में काला कुत्ता नज़र आए तो ये किसी आजमाइश, दुश्मनी की अलामत हो सकती है, लेकिन सिर्फ एक ख्वाब की बुनियाद पर किसी शख्स के बारे में बदगुमानी करना नहीं चाहिए। अगर सफ़ेद कुत्ता नज़र आए तो बाज़ हालात में इसे वफ़ादारी या किसी नरम मिजाज शख्स की अलामत भी समझा गया है, लेकिन इसकी ताबीर के बाकी हालात पर भी बात वाज़ेह हो सकती है।
اگر خواب میں پالتو کتا دکھائی دے اور وہ نقصان نہ پہنچائے تو بعض اوقات اس کی تعبیر کسی ایسے شخص سے کی جاتی ہے جو بظاہر اچھا ہو، لیکن اس پر اندھا اعتماد کرنا اچھا نہیں۔ یہ صرف ایک ممکنہ تعبیر ہے، قطعی فیصلہ نہیں۔ اگر خواب میں آپ کتے سے بچ کر نکل جائیں یا وہ آپ کو نقصان نہ پہنچا سکے تو یہ اس بات کی امید دلاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ مشکلات یا دشمنوں کے شر سے محفوظ ہو چکے ہیں۔ ناظرین، اہم بات یہاں پر یہ ہے کہ بعض اوقات ہم دن بھر جو بھی کچھ کام کر رہے ہوتے ہیں، کچھ دیکھتے ہیں، سنتے ہیں یا سوچتے ہیں، وہی رات کو خواب کی شکل میں آ جاتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر کسی نے دن میں کتوں کی ویڈیوز وغیرہ دیکھیں یا ویسے کتوں کے بارے میں کوئی بات کی یا ویسے کہیں پہ کتے دیکھے تو یا کسی واقعے کی وجہ سے ذہن میں کتے کا خوف آ گیا تو یہ ایسا خواب ضروری نہیں کہ اس کی کوئی خاص تعبیر ہو۔ خوابوں کو اپنی زندگی کا فیصلہ کن معیار نہ بنائیں، بلکہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں، نماز پڑھیں اور دعا کریں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر مشکل کو آسان کرے اور ہر معاملے میں خیر کی امید رکھیں۔ اب ہم جانیں گے کہ اگر برا خواب آئے تو اسلام میں اس کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے۔ ناظرین، سب سے اہم سوال یہ ہے کہ اگر کسی شخص کو خواب میں ڈراؤنی چیزیں نظر آئیں، جیسے کتا حملہ کرتا ہوا دکھائی دے یا ایسا خواب دیکھ کر جس سے دل پریشان ہو جائے، تو اسلام ہمیں کیا تعلیم دیتا ہے، اب ہم اس بارے میں جانیں گے۔ احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اچھا خواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوشخبری ہو سکتا ہے، جبکہ ڈراؤنا یا ڈرا دینے والا خواب شیطان کی طرف سے انسان کو پریشان کرنے کا ذریعہ بھی ہو سکتا ہے۔ اگر کوئی خواب برا آئے تو گھبرانے کی بجائے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنی چاہیے۔ اپنے بائیں طرف ہلکا سا 3 مرتبہ تھوک دینا چاہیے، لیکن بغیر کسی پر تھوکے، اور ایسے خواب کو ہر ایک کے سامنے بیان نہیں کرنا چاہیے۔ احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اچھا خواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوشخبری ہو سکتا ہے، جبکہ ڈراؤنا خواب یا ڈرا دینے والا خواب شیطان کی طرف سے انسان کو پریشان کرنے کا ذریعہ بھی ہو سکتا ہے۔ اگر کوئی خواب برا آئے تو گھبرانے کی بجائے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنی چاہیے اور اپنے بائیں طرف ہلکا سا 3 دفعہ تھوک دینا چاہیے، لیکن دھیان رہے کسی پر بغیر تھوکے، اور ایسے خواب کو ہر ایک کے سامنے بیان نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ 2 رکعت نفل ادا کرنے چاہیے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے، صبح شام مسنون دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے اور تاکہ وہ دل کو سکون دے۔ یاد رکھیں، خواب ہماری تقدیر کا فیصلہ نہیں کرتے، اصل فیصلہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اسی لیے ہمیشہ اسی پر بھروسہ رکھیں۔ اگر آپ نے خواب میں کتا دیکھا تو فوراً یہ نتیجہ نہ نکالیں ضرور کوئی نقصان ہونے والا ہے۔ خوابوں کی تعبیر حالات، وقت اور خواب کی مکمل کیفیت کے مطابق ہو سکتی ہے، اسی لیے اہل علم بھی جلد بازی سے قطعی تعبیر بیان کرنے سے احتیاط کرتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اپنے اعمال درست کریں، نماز کی پابندی کریں، قرآن مجید کی تلاوت کریں، صبح شام کے اذکار پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے خیر کی دعا مانگیں۔ یہی ایک مسلمان کا بہترین راستہ ہے۔ کتا نظر آئے تو اس کی ایک عمومی تعبیر محتاط رہنے کی نصیحت ہو سکتی ہے۔ اگر خواب میں کتا بھونکے تو اسے بدزبانی یا مخالف شخص کی علامت قرار دیتے ہیں۔ اگر کتا پیچھا کرے تو یہ کسی پریشانی یا دباؤ کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے۔ اگر کتا کاٹ لے تو بعض تعبیروں میں اسے نقصان یا آزمائش سے تعبیر کیا گیا ہے، لیکن یہ قطعی فیصلہ نہیں ہے۔ اگر آپ برے خواب سے پریشان ہوں تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اس کی پناہ مانگیں اور اس خواب کی وجہ سے خوف میں مبتلا نہ ہوں۔ ذکر و اذکار کریں، اس سے دل کو سکون ملتا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ دلوں کو سکون دینے والا ہے۔
اللہ تعالی ہم سب کو اچھے خواب عطا کریں، ہر قسم کی شر اور آزمائش سے محفوظ رکھیں اور ہماری زندگیوں میں خیر و برکت اور آسانیاں پیدا کریں۔ آمین ثم آمین۔ آخر میں ہم آپ کو یہ بات واضح کر دیں کہ خوابوں کی تعبیر کا حتمی علم اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہے، بے شک۔ اسی لیے خوابوں کی تعبیر سے پریشان نہ ہوا کریں، اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں، بے شک اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں سننے والا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی اور آپ کو اس سے فائدہ ہوا تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ اسلامی معلومات، خوابوں کی تعبیر سے متعلق نئی ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکیں۔ جزاک اللہ خیر۔ اور اگر آپ آن لائن قرآن پاک پڑھنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں ترجمہ تفسیر کے ساتھ تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں 0332 440 48 59۔ یہ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہمارا نیچے اسکرین پہ بھی آ رہا ہے۔ اگر آپ رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس نمبر پر رابطہ کر کے آپ آن لائن قرآن پاک پڑھ سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔